अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। हमारा देखने का जो अदसा है, लेंस है हमारा, और जो हमारी ज़बान, जो हमारा माउथ पीस है, वो बदकिस्मती के साथ हमारी सियासी जमातों के बयानियों के साथ जुड़ा हुआ है। आज सबसे बड़ी ख़बर यही होनी चाहिए थी कि मुल्क में महंगाई का एक नया तूफ़ान, पहले से महंगाई तो है और बढ़ रही है। पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफ़ा हुआ है और आने वाले दिनों में गैस की कीमतों में इजाफ़ा होगा। जो भी इक़दामात इस वक्त निगरां हुकूमत ले रही है, उसके असरात जब सामने आएंगे कुछ आए भी हैं। छापे मारे जा रहे हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है, बिजली चोरों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है, सब कुछ हो रहा है। लेकिन असल में जो इस वक्त आवाम का मसला है वो तो महंगाई है। लेकिन हमारी सियासी जमातें सब्र का जो हमारे इम्तिहान ले रही हैं, उसका दुखड़ा हम कहाँ पर रोएं। आज आपके सामने यही बात रखता हूँ कि हमारी इज्तिमाई दानिश का मजाक उड़ाया जाता है, हमें समझा जाता है कि हम कोई बेवकूफ़ हैं। आज से 2 महीने पहले तक आप बगलगीर थे, आपकी जो है मोहब्बतें ख़त्म नहीं हो रही थीं, आप एक दूसरे के चचा भतीजे और भाई और बहन बने हुए थे, और आप एक दूसरे की सियासी लेगेसी को ओन कर रहे थे, उसे दुरुस्त करार दे रहे थे। लेकिन आज सूरत हाल ये है कि आज एक दूसरे से लड़ रहे हैं। कल आपको इक़्तिदार चाहिए था, इक़्तिदार में हिस्सा चाहिए था, तो इसके लिए आप शीरो शकर थे। आज आपको इक़्तिदार मिलना है इलेक्शन के नतीजे में, तो आप उस इलेक्शन की तरफ देखते हुए एक दूसरे को गिराने पे तुले हुए हैं। एक दूसरे की गर्दन पर आपने तलवारें रखी हुई हैं। एक दूसरे के बयानिए को तस्लीम करना दूर की बात, एक दूसरे की पॉलिटिकल लेगेसी को ही आप धुतकार रहे हैं इस वक्त। हनीफ अब्बासी साहब ने बात की है कुछ, मैं आपको सुनाता हूँ। होना तो ये चाहिए था कि इस वक्त ये तमाम सियासी जमातें, जिसमें बड़े बड़े सुकरात और बुकरात मौजूद हैं, जो मईशत को भी समझते हैं, जो प्लानिंग डिवीजन्स भी चलाते रहे हैं, जो मुल्क को माजी में तरक्कियां देते रहे हैं, वो इस वक्त हमारे सामने रखते कि कैसे टैक्स नेट बढ़ेगा, कैसे सर्कुलर डेट कम होगा, कैसे पाकिस्तान माशी बहरान से निकलेगा। ये इक़्तिदार में आएंगे तो इनके पास कौन सा फार्मूला है जिसके तहत ये मुल्क को आगे लेके चलेंगे, आवाम के मसाइल कम करेंगे, मुल्क को मुश्किलात से निकालेंगे। कोई बात आपको सुनने को नहीं मिलेगी। ये सियासी मुशगाफियाँ, क्योंकि मेरा आपका पूरी कौम का जोश इस वक्त गरमाना है, सबको जोश दिलाना है ताकि इलेक्शन में इनको किसी तरह वोट पड़ सके। कंट्रोवर्सीज पैदा करनी है, एक दूसरे के सामने खड़ा करना है। क्या एक दूसरे के सामने खड़ा करके मसाइल का हल निकलेगा? ये सवाल रखेंगे मेहमानों के सामने। नवाज शरीफ साहब वतन वापस तशरीफ ला रहे हैं, उनकी डेट आ चुकी है, बहुत अच्छी बात है। उनकी कानूनी टीम ने उनको मशवरा दिया है, उनको ब्रीफिंग दी है आज कि नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो कोई कानूनी रुकावट उनके दरमियान ऐसी नहीं है जिसकी वजह से उनको मुश्किलात का सामना करना पड़े। तो उनको उनकी कानूनी टीम ने क्लियरेंस दे दी है कि आप तशरीफ ला सकती हैं। एक और मामला जिसका बार बार बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिक्र कर रहे हैं वो है लिविंग प्लेइंग फील्ड, और उन्हें ये याद आ रहा है कि लिविंग प्लेइंग फील्ड नहीं है। पिछले हफ्ते तक वो कठपुतलियों का भी जिक्र कर रहे थे, लेकिन आज वो ये कह रहे हैं, कल का उनका बयान है कि लिविंग प्लेइंग फील्ड की शिकायत उन्हें एक सियासी जमात से है। ठीक है, नैब तरमीमी जो नैब का जो कानून था उसमें तरमीम की गई थी, वो कलअदम करार दे दी गई हैं। उसका मुस्तकबिल क्या होगा? आज परवेज़ इलाही साहब को 12वीं मरतबा गिरफ्तार कर दिया गया। चेयरमैन PTI जो हैं वो मुसलसल मुश्किलात में शिकार हैं, तो इसमें कानूनी और आइनी माहिरीन भी हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर शोएब शाहीन साहब मेंबर हैं तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के। सर बहुत शुक्रिया आपका। बैरिस्टर जहांगीर जदून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर आइन कानून हैं अभी। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और सलीम बुखारी साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजज़ियाकार, हमारे उस्ताद, बहुत बहुत शुक्रिया सर सलीम बुखारी साहब। सर सबसे पहले तो हालांकि ये आवाम का मसला इस वक्त तो कम अज़ कम नहीं है, आवाम का मसला तो इस वक्त महंगाई है, परेशानी है, गुर्बत है, उनको रोज़गार मिले, मुल्क के हालात अच्छे हों, ये है। ये सियासी जमातें जो अभी अभी हुकूमत करके निकली हैं और दोबारा हुकूमत में आने की तकदो में हैं, सर ये दोबारा से आवाम के अंदर वही सारी बातें लेकर आ रही हैं जिससे और इंतशार ही पैदा हो सकता है। लोग एक दूसरे के सामने खड़े हो सकते हैं, एक दूसरे के लिए बुरा भला कह सकते हैं। मुल्क के मसाइल का हल इन दोनों के पास है नहीं, करना नहीं चाहते, या अभी वक्त ही नहीं है। माजी में तो खैर जो इस वक्त की सूरत हाल है वो जाहिर सी बात है, सिर्फ एक चेयरमैन तहरीक इंसाफ वाली हुकूमत या PDM की हुकूमत का तो शाखसाना नहीं है, ये तो सबकी पॉलिसीज का तसलसल है। इनके पास कोई हल नहीं होता सर कि कोई हल दें, आवाम को कोई ढंग की बात बताएं। जी ये आपका सवाल मुझसे है? जी सर आपसे ना, आप इतने अरसे से इनकी सियासत को देख रहे हैं, बताएं कि ये कभी कोई ढंग की बात भी कौम को बताएंगे या आपस में लड़ते ही रहेंगे?
बहुत शुक्रिया आपका मसूद, आपने प्रोग्राम में याद किया आपने। देखिए, गुजारिश ये है कि जो हमने पिछले कई सालों से जो सियासत अब देखते आ रहे हैं, उसमें तीनों ही बड़ी पार्टियां जो हैं, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, चाहे नून लीग है, चाहे वो तहरीक इंसाफ है, आवाम का मसला तो इन्होंने कोई हल करके दिया नहीं है। इसके बारे में तो कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। आवाम इनसे बेजार हैं। आवाम से जाके इस वक्त आप पूछे महंगाई ने उनका क्या हाल किया है। एक एक दिन में 26-26 रुपये लीटर पेट्रोल की कीमत बढ़ रही है। उसके बाद उसका जो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है, उसने ज़िंदगी अजाब की हुई है। तो हल तो उनके पास इस दो वजह से नहीं है। एक तो ये कि वो अपनी लड़ाइयों से बाज आएंगे तो आवाम की बहबूद का सोचेंगे। उनके अपने आपस के कसिये ही तय नहीं होते हैं तो आवाम की बहबूद और भलाई की बात तो खैर आप छोड़ दीजिए, उनसे तवक्को भी नहीं रखनी चाहिए। अब भी आप देख लें कि 16 महीने की हुकूमत एक साथ करने के बाद जो मंजरनामा हमारे सामने है, बिलावल साहब फरमा रहे हैं कि जनाब हम तो अपनी 4-5 वजारतों का जवाब दे सकते हैं, बाकी तो हमारा कोई तल्लक नहीं है। बड़ी अजीब व गरीब बात है कि यानी हुकूमती इत्तेहाद हो और उसकी एक बड़ी पार्टी वो यानी मुद्दत ख़त्म होने के बाद उस इत्तेहाद की ये कह रही हो। दूसरी तरफ हमने देखा कि जो इलेक्शन कैंपेन है वो सबसे पहले उसका आगाज़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने किया और यकीनी तौर पे उन्होंने हार्श ज़बान इस्तेमाल की अपने उस हुकूमती इत्तेहाद की एक बड़ी पार्टी के साथ। और जो 2006 में जो यानी मिसाक जमहूरियत साइन हुआ था, उसके बखिए उधड़ रहे हैं हर गुजरते दिन नहीं, हर गुजरते घंटे। सर मामला ये है कि ये चीज़ें तो हम देखते हैं। मैं आपसे कुछ जानना ही चाह रहा हूँ कि देखिए ये तो हम 20 साल से मैं भी देख रहा हूँ, 30-40 साल से सर आप भी देख रहे हैं। ये सारी चीज़ें ये बेवकूफ़ समझते हैं, ये हमें पागल समझते हैं, ये हमें समझते क्या हैं आखिर कि वही बातें जो ये पहले करते रहे, अभी जब ये इक़्तिदार के अंदर मौजूद थे तो उस वक्त तो ये कहते थे कि शहबाज शरीफ साहब सिंध तशरीफ़ ले आएँ, हमारे यहाँ परफॉर्मेंस ख़राब है, वो आ जाए तो मामला हल हो जाए। वो कहते थे बिलावल जैसा एनर्जेटिक बंदा हमें पंजाब में चाहिए, मुराद अली शाह को आप हमें मरकज़ में दे दीजिए। आज सर ये बातें कर रही है, बेवकूफ़ समझते हैं हमें। हाँ, मेरे ख्याल से आपकी बात ठीक है। आवाम को बेवकूफ़ समझने का मतलब है, जितनी भी सियासी जमातें हैं, मैं ईमानदारी से ये कहना चाहता हूँ कि तमाम ये समझते हैं कि ये अवाम बेवकूफ़ हैं। अवाम इनके हाथों बेवकूफ़ क्यों बनते हैं, उसकी बेपनाह वजूहात हैं। आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है। लेकिन जो हाल अब अवाम का हो गया है, मेरा नहीं ख्याल कि ये अब उनके हाथों मज़ीद बेवकूफ़ बनने के लिए तैयार हैं। आप देख लीजिएगा जब फील्ड में ये लोग जाएंगे अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स के पास तो इनका क्या हाल करना है उन्होंने, उसके बारे में मैं पेशेन गोई कर रहा हूँ आपके प्रोग्राम में कि दिस टाइम इट इज़ नॉट गोइंग टू बी एन ईजी पॉलिटिकल कैंपेन। इनको बहुत हजीमत का सामना भी करना पड़ेगा और कोई बैद नहीं है कि बाज़ जगह पर इनको रेजिस्ट किया जाए। ये बात आप मेरी लिख लीजिए। जी सर बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, इसी तरह की सूरत हाल है। और मुझे नहीं पता कि मियाँ साहब तशरीफ़ तो ला रहे हैं, उनको ये सूरत हाल बताई भी गई है या नहीं बताई गई। बहरहाल मैं वापस आता हूँ आपकी तरफ ज़रा कुछ कानूनी मामलात पर। बैरिस्टर शोएब शाहीन साहब, सुप्रीम कोर्ट में जो आखिरी फ़ैसला जस्टिस बंदियाल साहब का नैब तरामीम के हवाले से है, सर इसके मुस्तकबिल के बारे में हमें बताइएगा। बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने अपने सामने जो पहला मुकदमा रखा है, फिक्स किया है, वो है 148(3) का मुकदमा है गालिबन। ये जब केस वो सुनेंगे तो उस वक्त जो उनका माइंड पहले से जाहिर कर चुके हैं, बता चुके हैं, उसके ऊपर कई बेंचेस का वो हिस्सा नहीं रहे। तो इसका फैसला जैसा कि वो अपना जहन बता चुके हैं वैसा ही आता है। तो नैब तरमीम जो हैं ये ज़ाइल हो जाएंगी, ये जो फैसला आया बंदियाल साहब का, ये ख़त्म हो जाएगा, कुछ लोग ये कह रहे हैं। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जिस तरह उन्होंने पहले माजी में भी कहा है कि आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला पहले कर दीजिए, लेकिन उसका फैसले के लिए 18 तारीख फिक्स कर दी गई। और ज़्यादा इम्कान ये है कि रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड आर्डर आप अगर पढ़ें उस फैसले को तो उसमें वाज़ेह तौर पर उन्होंने कह दिया कि इस तरह की कानून साजी ये आइन में तरमीम के बगैर मुमकिन ही नहीं है। इसलिए कि मेरा नहीं ख्याल कि इसको ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल या अब एक्ट कहें वो सस्टेन कर पाएगा और उसका जो इम्पैक्ट है वो किसी सूरत भी मेरा नहीं ख्याल कि जो डिसाइडेड केसेस हैं उसके ऊपर आएगा। एक बात तो ये तय है। दूसरी बात ये हो सकता है कि कोई अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जाना चाहे, फेडरल गवर्नमेंट, कि वो इसको रिव्यू में जाएं, और मेरा नहीं ख्याल कि वो रिव्यू में जाएंगे क्योंकि वो पार्टी तो एज सच उनको तो कोई ग्रीवेंस होना ही नहीं चाहिए। और अगर रिव्यू में वो जाते हैं तो फिर जो तीसरे जज साहब बैठेंगे, क्योंकि 3/2 2/1 का फैसला है, चीफ जस्टिस साहब रिटायर हो गए हैं,
ظاہر ہے اب جسٹس اعجاز الحسن صاحب، جسٹس منصور صاحب اور تیسرے جج بیٹھیں گے، اور تیسرے جو جج ہوں گے اگر کوئی لارجر بینچ میں نہ گیا یہ کیس تو وہ تیسرے جج بیسیکلی ڈیسائسو رول ہوگا ان کا. لیکن میرا نہیں خیال کہ جن گراؤنڈز پہ چیف جسٹس عمر تا بندیال صاحب نے جو ججمنٹ دی ہے ریویو میں اس کو سیٹ اسائڈ کرنا یا اس کو ختم کرنا ممکن نہیں ہوگا بظاہر یہ لگتا ہے. لیکن ایک بات طے ہے کہ دیکھیں پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے تمام ادارے استعمال ہوئے ہیں اور آج بھی ہو رہے ہیں. اور پی ٹی آئی آج سب سے زیادہ ظاہر آفت زدہ ہے اور جن حالات سے گزر رہی ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ یہ نیب کا قانون اپلیکیبل ہو جائے گا، اس کے ساتھ پولیس جس طرح مس یوز کر رہی ہے اپنی آفیشیل پوزیشن کو، جس طرح ادارے کر رہے ہیں، مسنگ پرسن میں شامل کر رہے ہیں، پریس کانفرنس کریں تو وہ دودھ کے دلے ہو جاتے ہیں، ورنہ 10 دفعہ 11 دفعہ عدالتیں ضمانتیں دے دیں، ڈسچارج کرتے ہیں، فارغ کرتے ہیں، پھر 3 MPO میں اٹھا لیتے ہیں. کبھی کس چیز میں نقص امن کا خطرہ ہے جی، پرویز الہی کو کس کیس میں لائے تھے اسلام آباد میں، 4 مہینے سے وہ لاہور کی جیلوں میں ہیں، پنجاب کی جیلوں میں ہیں، لیکن وہ انہوں نے اسلام آباد میں امن کا خطرہ بن چکے ہیں، اس لیے یہاں سے وہ 3 MPO میں اٹھا لائے اور پھر اور مقدمات بنا دیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو صورتحال ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ کیا اگر مس یوز آف اتھارٹی کوئی شخص کر رہا ہے ان کو سزا دینی پڑے گی، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ احتساب کے قانون کو ہی ختم کر ڈالیں. احتساب کا مضبوط نظام رکھنا یہ ملک کی بقا کے لیے ضروری ہے تاکہ کرپشن فری سوسائٹی ہم بنانے میں کامیاب ٹھیک. آپ کا اس پر تو قانونی موقف آپ کی تو رائے آ گئی شعیب صاحب، مگر کہ شاید ریویو میں اس کو ختم کرنا ممکن نہ ہو، آپ ایسا سمجھتے ہیں. آپ نے ایک اور بات بیچ میں کہی کہ آپ کو پولیٹیکل انجینئرنگ کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، آپ کے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ساری چیزیں. سر معاملہ یہ ہے کہ جب آپ کی حکومت تھی تو آپ اپنے مخالفین کے ساتھ بھی یہی سب کچھ کر رہے تھے. آپ کے وزراء جو ہیں وہ آ کر احتساب کے نام پر تقریریں کیا کرتے تھے اور پھر بتا دیا کرتے تھے کس کی گرفتاری ہو رہی ہے، اور پھر لوگوں کی گرفتاری ہوتی تھی، اس میں چاہے شاہد خاقان عباسی ہوں، چاہے اس میں مفتاح اسماعیل ہوں، چاہے اس کے اندر دیگر لوگ ہوں، خود نواز شریف صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، جس طرح سے ان کا کیس چلایا گیا، یہ سارا کچھ. تو سر اس کے لیے آپ لوگوں کو آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ کسی کے ساتھ بھی نہ ہو، خود معذرت کرنی چاہیے کہ ہمارے دور میں ہوا، ہم نے بھی غلط کیا. ایک کورس کریکشن تو کرنی چاہیے نا، یا آپ کیا کہیں گے کہ بس ان کے ساتھ جو ہوا تھا ٹھیک تھا، اب ہمارے ساتھ ہو رہا ہے تو غلط ہو رہا ہے؟ دیکھیں ہمارے دور کا جو لفظ آپ استعمال کر رہے ہیں اس کی ماضی میں کبھی تاریخ مثال نہیں ملتی کہ آپ کسی ایک لیڈر کے خلاف 180 سے زائد مقدمات بنا دیں. 2 کیس ہیں نا نیب کے، مجھے بتا دیں کہ باقی 178 جو کیس ہیں وہ کس کی بنائے ہوئے ہیں؟ وہ پولیس کے ہاتھوں سے نہیں بنے ہوئے. رانا ثناء اللہ کو آپ نے بند کیا. بات یہ ہے کہ اگر کرپشن چارجز ہیں تو بالکل قانون کا مطابق آپ پروسیڈ کریں. آپ نے اس پر 20-30 کلو آپ نے ہیروئن ڈال دی. دیکھیں آپ نے کا لفظ کو میں آپ کو میں آپ کی حکومت کی بات کر رہا ہوں، واضح کر دیتا ہوں، میں واضح کرتا ہوں. دیکھیں اس وقت اگر ANF نے غلط کیا تو میں پچھلے 16 مہینے مستقل رانا ثناء اللہ صاحب کو کہا کئی دفعہ کہ آپ اس وقت کے جو میجر جنرل صاحب ہیں ان کا احتساب کیجئے، اس وقت کے جو اداروں کے لوگ انوالو تھے ان کے خلاف ایکشن لیجئے، اور جو پچھلے چیئرمین نیب تھے جو بقول ان کے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوئے، تو شہباز شریف صاحب کے وہ مسنگ پرسن کے چیئرمین رہے تھرو آؤٹ، اور آج تک وہ ماشاءاللہ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے ان کو ہاتھ نہیں لگایا نہ چینج کیا، بلکہ وہ تو پسندیدہ ترین آدمی تھے ان کے. سر یہ تو نہیں ہوتا نا، یہ تو آپ کو بھی پتا ہے. اداروں میں اگر غلط ہوا ہے، اداروں نے کیا، آپ کے وزیر سر، آپ کے وزیر شہریار آفریدی صاحب اللہ کو جان دینی ہے بار بار کہتے تھے، اور کہتے تھے کہ جی میرے پاس ثبوت موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں، قسمیں کھاتے تھے، حلف اٹھانے کو تیار تھے. دیکھیں سر مقصود صاحب بات یہ ہے کہ اگر میں کسی ایک وزیر کی خرابی کو اون نہیں کرنا چاہتا، اگر اس نے کیا غلط، لیڈر کو کرنا چاہیے تھا نا، ڈانٹنا چاہیے تھا ان کو. سن لیں وہ اگر اس کو کوئی آ کر رانگ انفارمیشن دیتا ہے اور وہ اس کو بلیو کرتا ہے ادارے کے کسی شخص کو، تو میرا خیال ہے کہ اس کی یہ معصومیت تو ہو سکتی ہے، لیکن بدنیتی کی بنیاد پر جس طرح آج پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہے، جس طرح مسنگ پرسنز میں لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے، جس طرح چار دیواری کی پامالی ہو رہی ہے، جس طرح بچیوں کو، خواتین کو، عورتوں کو، مردوں کو اٹھایا جا رہا ہے، غائب کر دیا جاتا ہے پریس کانفرنسز کے ذریعے. ان بس کو سر اس وقت آپ معصوم تھے، اس وقت یہ معصوم ہے، ان کو مجبور کیا جاتا ہے. تو یہ طرز عمل ہم نے کم سے کم، میں نے تو مشرف کے زمانے میں بھی نہیں دیکھا، ہم باقی زمانے تو چھوڑ دیں، نواز شریف زرداری صاحب کا زمانہ بھی چھوڑ دیں، یہ مشرف کے زمانے میں ہم نے تحریک چلائی
ہمارے خلاف بھی مقدمات بنے، ہم لوگ بھی جیلوں میں گئے، ہمارے کچھ سر اسی زمانے میں نیب بنی تھی، مشرف کے زمانے میں ہی نیب بنی تھی، اور پھر 2-3 سال کے بعد نیب نے یہی پولیٹیکل انجینئرنگ کا کام شروع کر دیا تھا، بادی النظر میں مبینہ طور پر میں یہ الفاظ استعمال کر لیتا ہوں، بہرحال یہی ہوتا رہا ہے۔ بہرحال ایک کورس کریکشن کی ضرورت ہے، سب کو ضرورت ہے، ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ ملک کا نظام ٹھیک ہو، لوگوں کو ریلیف ملے اور اپنی غلطیوں سے ہم سیکھ کر آگے بڑھیں۔ بیرسٹر جہانگیر جدون صاحب، سر آپ سے بھی یہی سوال، آپ کا کیا خیال ہے 183 کا جو کیس ہے اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے، اس کے بعد نیب ترامیم کا مستقبل آپ کی نظر میں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے 2023، اب اس میں جب سے یہ بنا ہے تو قاضی فائز صاحب وہ بینچ کا حصہ نہیں رہے۔ انہوں نے کہا ہے پہلے آپ اس پہ فیصلہ کر لیں۔ آپ نے انہوں نے جو بینچ تھا عمر عطا بندیال صاحب، یہ دیکھیں کبھی ہسٹری میں ایسے نہیں ہوا کہ ایکٹ بننے سے پہلے، اس کو ایکٹ بننے نہیں گیا، جب وہ سائننگ کے لیے گیا تھا انہوں نے اس پہ سٹے دے دیا، کیونکہ ایکٹ جب بن جاتا تو ان کی جو بینچ کی پاور تھی وہ ختم ہو جاتی، اور انہوں نے کہا تھا کہ جو بینچ کی کانسٹیٹیوشن ہے اور جو کیس مارکنگ ہے یہ کوسچن مارک رہا ہے پوری سپریم کورٹ میں پچھلے 4-5 سالوں سے، اور انہوں نے آپ کو پتہ ہے کہ اخباروں کے اندر بہت اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا آیا ہے کہ کتنے بینچ میں کون سے مخصوص جج رہے ہیں، اور 300 دفعہ جو بینچ بنے ان میں 2-3 مخصوص جج رہے ہیں۔ تو اس کو ختم کرنے کے لیے ایک اچھا لا تھا، اور قاضی فائز صاحب کا شروع سے خیال ہے کہ چیف جسٹس کے پاس اتنی جو ہے ایبسلوٹ پاور نہیں ہونی چاہیے، تو انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ اس کا فیصلہ کریں یا اس کو ویلیڈیٹ کریں یا اس کو سیٹیسفائیڈ کر دیں، اب سٹے پہ چل رہی ہے، تو اب میرے حال میں انہوں نے یہ کیس فکس کر دیا ہے۔ ان کا پہلا جو ہے وہ ٹیسٹ کیس یہی ہوگا، کل سنڈے، کل وہ لف لیں گے، تو منڈے کو جب وہ اپنی کرسی پہ انشاءاللہ بیٹھیں گے تو پہلا کیس ان کا یہی ہے، تو اس کے بعد پھر آگے فیصلہ ہوگا کہ یہ بینچ جو ہے کس طرح بنیں گے۔ جہاں تک آپ نے بات کی ہے یہ کل والے یا پرسوں والے کیس کی جو نیب کا ہے، تو نیب کے اندر دیکھیں ترمیم، یہ جو ترمیم ہے یہ ریکارڈ کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ آپ اپنے طور سے بھی پیپر حاصل کر سکتے ہیں، سینٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر یہ والی تجویز خود پی ٹی آئی نے پیش کی تھی۔ یہاں المیہ یہ ہے کہ کوئی پارٹی جو ہے جائز کام بھی کرتی ہے، دوسری پارٹی اس کے بغض میں یا اس کی عداوت میں اس کو کہتی ہے یہ کام یہ غلط کر رہے ہیں۔ نیب کی ترمیم دیکھیں نا، انہوں نے کہا ہے اسپیسیفک لا ہے، یہ 16 شقیں جو تھیں جو چیئرمین تحریک انصاف نے کالعدم قرار دینے کی پٹیشن کی تھی، یہ پیش بھی تحریک انصاف نے کی تھی، آپ کہہ رہی ہیں؟ نہیں، اس میں بیشتر ترمیم جو ہے جب ان کی حکومت تھی، اس کی میں وجہ بتاتا ہوں، اس کے مطلب ہے ہمارے پاس ایویڈنس ہے، آپ بھی لے سکتے ہیں سینٹ سے اور قومی اسمبلی کے، انہوں نے کیوں پرپوز کیا تھا یہ امینڈمنٹ۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ نمبر 1 اس پہ سب کا کنسنسس تھا کہ 90 روز کا جو ریمانڈ ہے یہ بہت زیادہ فنڈامنٹل رائٹ کے اگینسٹ ہے، ایک بندے کو بغیر جو ہے وہ کسی کے آپ 90 روز جو ہے وہ کسی کی کسٹڈی میں دے دیتے ہیں، تو اس پہ سب ایگریڈ تھے کہ یہ ریمانڈ اگر مرڈر کیس میں آپ 14 دن کا ریمانڈ دیتے ہیں تو یہ کتنا بڑا کیس ہوتا ہے نیب کا، تو اس میں آپ 90 دن کا ریمانڈ دیتے ہیں، وہ اب ان کی فیور میں تھا، اس کو بندیال صاحب نے سیٹیسفائیڈ نہیں کیا، وہ ٹھیک ہے، اس کا فائدہ سب سے بڑا پہلا جو ہے وہ چیئرمین پی ٹی آئی کو پہنچے گا۔ اس کے بعد نیب جو ٹرائل کورٹ تھی اس کے پاس بیل کی پاور نہیں تھی، وہ جو نہیں، میں آپ کو میری بات سن لیں، آپ یہ میں نے کل بھی پڑھا ہے اس کو، یہ 90 دن والا معاملہ تو چیلنج ہی نہیں ہوا سر۔ نہیں، انہوں نے پورا ایکٹ جناب انہوں نے پورا چیلنج کیا ہے، 44 میں سے 14 شقوں کو چیلنج کیا تھا۔ نہیں 14 شقوں کے اندر بھی انہوں نے کہا تھا کچھ ایسی اچھی چیزیں، اب نیب جو ٹرائل کورٹ کا بیل کا جو رائٹ تھا وہ بھی ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں نا یہ آدھا تھو آدھا مطلب ہے وہ کیا کہتے ہیں ہب اس طرح نہیں ہو سکتا۔ آپ یہ ترمیم خود اب ایک پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ تھی تو آپ کو پتا ہے انہوں نے کہا جی بیوروکریسی نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، کوئی فیڈرل سیکرٹری فائل پہ سائن نہیں کر رہا تھا، کوئی ایڈیشنل سیکرٹری، کوئی جو ڈائریکٹر جنرل تھے ڈپارٹمنٹ کے وہ سائن نہیں کر رہے، انہوں نے کہا جی بیوروکریسی نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے، گروتھ نہیں ہو رہی، سلو ہو رہی ہے، اس کو چینج کر جائیے۔ اب وہی جو بیوروکریسی کو سول سرونٹ کو اصلاح سے باہر کیا گیا، انہوں نے کہا جی یہ تو بہت غلط کام ہے، سول سرونٹ کو دوبارہ نیب کے اندر لانا چاہیے۔ پھر دیکھیں پبلک آفس جو ہولڈر تھے اس میں صرف 35 ریفرنس ہے۔ آپ مجھے بتا دیں، ریکارڈ کی بات ہے، بخاری صاحب بھی سن رہے ہیں، آج دن تک کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر سے یا جو بھی سیاسی طور پہ انہوں نے پولیٹیکل انجینئرنگ کی ہے اس پہ کسی سے کتنی ریکوری ہوئی ہے اور وہ کتنا اس کی جو کنویکشن ہے وہ سسٹین کر سکی ہے ہائی کورٹ کے لیول پہ۔ یہ بات بار بار ہوتی ہے سر ادارے کو، صاحب یہ جو آپ فرما رہے ہیں بار بار ہوتی ہے۔ سلیم بخاری صاحب، کیا یہ جو آرگومنٹ ہے کہ ملک میں احتساب کے ادارے فورم بہت سارے موجود ہیں،
تو یہ نیب جیسے ادارے جو ہیں ان کو ختم ہو جانا چاہیے. چیئرمین تحریک انصاف بھی یہ بات کر چکے, نواز شریف بھی یہ بات کر چکے, بلاول بھی یہ بات کر چکے, اس کے علاوہ ان کی باقی لیڈرشپ بھی یہ ساری بات کر چکی. یہ جب اقتدار میں ہوتے ہیں اس وقت ان کو نیب اچھا لگتا ہے, جب اقتدار میں نہیں ہوتے تو ان کو نیب برا لگتا ہے. سر یہ اس گومگو کی کیفیت میں رہتے کیوں ہیں؟ یہ پاورفل نہیں ہوتے, ان کے پاس طاقت نہیں ہوتی, یہ کر نہیں سکتے, یا یہ کرنا نہیں چاہتے, یا ان کی نظر یہ ہوتی ہے کہ جب ہم اقتدار میں ہوں گے تو اپنے مخالفین کے لیے اس کو استعمال کریں گے, بدنیتی ان کی ہوتی ہے. آپ کا اس پہ جواب جاننا چاہتا ہوں ایک مختصر سے بریک کے بعد.